مدینے سے بلاوا شاعر مسافر مدینہ سے عرض کر رہا ہے کہ میرا دل مدینے جا رہا ہے
نگران حاجی صاحب آپ کے استاد بھائی جناب سید حسنین السکلین شاہ صاحب المعروف حسنی سید, آپ کا جو شعر اور آپ کے استاد گرامی کا فرمان ذیشان, اللہ کریم اس شعر کے صدقے ذکر سیدہ پاک سلام اللہ علیہ کے صدقے وسیلے سے الحاج حنیف نازش قادری صاحب برکات و القدسیہ بہت علیل ہے, ہاسپٹلائز ہیں, دعا کریں کہ مالک کائنات و طفیل سیدہ پاک سلام اللہ علیہ کو مکمل صحت عطا فرمائے. آپ کا فرمان ہے کہ حسنی شاہ جی تسی جڑا اے شعر اللہ کریم نے تواڈے تے کرم کیتا ہے تے سیدہ پاک دی برکت دے نال جڑا تہانوں شعر عطا ہوا ہے, بڑے بڑے شعرا دے دیوان تے شعر پاری ہے, شعر پیش کر رہا ہوں. یہ چکی صحیح جتنے سادات اکرام بیٹھے ہیں ذرا ہاتھ کھڑا کر کے, جنہیں سید بیٹھے ہیں سٹیج تے مینوں پتہ ہے لیکن محفل پاک چ کوئی ہے سید زادہ وہ بیٹھے نے اور کوئی ہے رضوی صاحب شعر دے رہے ہیں پوری توجہ جن پہ صدقہ حرام ہے عارف جن پہ صدقہ صدقہ ہم پہ صدقہ حرام ہے عارف ہے صدا
فرماتے کہ رام ہم پہ صدقہ حرام گئے آر گئے آر گئے آر گئے آر گئے جو کھاتا ہے وہ ہاتھ اٹھا کے بولے گا, جو سیدہ پاک کا لنگر کھاتا ہے, سیدہ پاک کا جو لنگر کھاتا ہے ہاتھ اٹھا کے بولے گا. بے شک بے شک یا سیدہ یا طیبہ سبحان اللہ بولنا بھی چلائے تو چکی چلتی ہے, بولنا بھی چلائے تو چکی چلتی ہے. اس شعر پہ میں آتا ہوں, سنیے. میں نام زہرا پہ نظر خمیدہ رکھتا ہوں, زہرا پہ نظریں جھکائے چھوڑتا ہوں, میں نام زہرا پہ نظریں خمیدہ رکھتا ہوں, بس اس لیے مجھے زیادہ دکھائی دیتا ہے, بس زیادہ دکھائی دیتا ہے,
समाप्त कीजिए कि कहेगा रब से दूरी जमा कहेगा रब से जाने दूरी वसीला सैयदा का ला रहा है वसीला सैयदा का ला रहा है